رمضان کریم کے دوسرے عشرے کی دعا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، میں اللہ سے تمام گناہوں کی بخشش مانگتا ہوں، جو میرا رب ہے اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں، دعا قبول ہوگی۔ جو شخص رات کو کسی وقت بیدار ہو کر یہ کلمات کہے تو اسے بخش دیا جاتا ہے، اگر کوئی دعا کرے تو وہ قبول ہوتی ہے، پھر اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو اس کی نماز قبول ہوتی ہے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم رب اغفر لی۔ آج کی حدیث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، رمضان المبارک کی ہر شب و روز میں اللہ کے ہاں سے جہنم کے قیدی چھوڑے جاتے ہیں، اور ہر مسلمان کے لیے ہر شب و روز میں ایک دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت حاصل کیجئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، خود حق تعالی شانو اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر رحمت نازل فرماتے ہیں۔